साथ मदरसा सिद्दीकिया के जो प्रिंसिपल हैं वो मौजूद हैं और मैं इन्हीं से सारी बात जानना चाहता हूँ। सर, स्वागत है परवत न्यूज़ में आपका। शुक्रिया बहुत बहुत। एक साल के अंदर हिफ्ज़ की तालीम मुकम्मल करवाया, बड़ी कामयाबी है अल्हम्दुलिल्लाह। दिक्कतें क्या क्या आई? दिक्कतें तो बहुत सारी आती हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस बच्चे ने यहाँ दारुल अक़ामा में रह करके 1 साल 4 महीने के अंदर हिफ्ज़ किया। इसका जहन बहुत अच्छा है। जो ज़हीन बच्चे होते हैं वो इससे कम में भी कर सकते हैं, लेकिन इस बच्चे ने यहाँ दारुल अक़ामा में रहकर सबकन या कुरान आज मुकम्मल किया। ये हमारे लिए बहुत खुशी की घड़ी है और पूरे इलाके के लिए ये बहुत खुशी का पैगाम है कि इसने 1 साल 4 महीने के अंदर हिफ्ज़ मुकम्मल किया। इसके असातिज़ा ने इसके ऊपर इतनी मेहनत करी है कि रातों में उठ करके इसको फजर की नमाज से पहले उठाया और फजर के बाद फ़ौरन सबक होता है। उसके बाद सबक के बाद चाय नाश्ता और जो निज़ाम होता है 8 से लेकर के 11 बजे तक। फिर अच्छे थे, दुनिया वालों के सामने दावत तबलीग की मेहनत को दोस्तों ऐसा जमा करके उन्होंने काम किया कि लाखों के लिए और करोड़ों के लिए बख्शिश का सामान हो गए। इसलिए जहाँ काली साहब की फिक्र है कि अल्लाह करे, वो याद आती है सैयदना इब्राहिम खलील जब अपने बेटे इस्माइल को जब छोड़ करके आ रहे हैं। दोस्तों ये कहना बड़ा आसान, सुनना बड़ा आसान है। वो हाजरा जो बरसों से बहुत खाली है। रहमत से अगर कशगोल टूटा हो तो वो बढ़ता है रहमत से। तुम्हारी दिल की टीसों को यूं ही दुखने नहीं देगा। तमन्ना का दिया यारो यूं ही बुझने नहीं देगा। कभी वो आस का दरिया कहीं थमने नहीं देगा, कहीं रुकने नहीं देगा। कभी मायूस मत होना, कभी मायूस मत होना, अंधेरा कितना गहरा हो। कभी मायूस मत होना, अंधेरा कितना गहरा होना, अंधेरा कितना गहरा हो। वहाँ जो हाथ उठते हैं कभी खाली नहीं आते। जरा सी देर लगती है मगर वो देख रहता है, हाँ वो देख रहता है। कभी मायूस मत होना, अंधेरा कितना गहरा हो। कभी मायूस मत होना, अंधेरा कितना गहरा हो। दरीदा दामनों को वो रफू करता है रहमत से। अगर तुम्हारा बेटा इंजीनियर है तो हज़रत अली मुजाहिद थे। अगर तुम्हारा बेटा पायलट है तो हज़रत अली असदुल्लाह थे। अगर तुम्हारा बेटा पेपर सियासत है तो हज़रत अली पेपर विलायत थे। भगवान आज हम सब मिलकर इस बात का ऐलान करेंगे, इस दहेज की मरूर नस्ल को मिटा कर देंगे। ये संग गिरा जो आए थे रास्ते से हटा कर दम लेंगे। ये संग गिरा जो आए थे रास्ते से हटा देंगे। मगर अफसोस सद अफसोस है कि रफ्ता रफ्ता हमारे इस्लामी शरीयत के अंदर भी ये वक़ा फैल चुकी है। आज अखबारात के अंदर दहेज के लिए भेंट चढ़ने वाली कहीं फातिमा, कहीं रजिया, कहीं शबनम व फरजाना इस्लामी शरीयत के नाम लेवा से ये कह रही है, काश हमारे इस्लामी शरीयत किताबों और वाज़ों के बजाय हमारे अमल में आ जाती। पहले दोस्तों और इस्लाम के नौजवानों और रब जुल जलाल की जानिब से अता करदा वो हसीन तोहफा है जिसने इंसानी जिंदगी को राहनाई बख्शी। इसी औरत के दम से नज़ारों में खूबसूरती पैदा हुई। इसी मासूम गली ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की जिंदगी से खौफ व वहशत को दूर किया। मगर इन तमाम बातों के बावजूद जुल्म सितम की तारीख शाहिद है कि इस दार पानी में जितने भी मुजालिम बर्पा हुए हैं उनमें ज़्यादातर नाजुक भरी ही किए गए। उस बेरहम समझने औरत को जिस नजर से देखा वो निहायत काबिल मज़म्मत है। तारीख़ आलम उन दर्दनाक वाक़यात से भरी पड़ी है। तो कभी हजरत मरियम को दुनिया वालों ने मोहतम कर जंगलों की खाक छानने पर मजबूर किया, तो कभी नमरूद ने अपनी बेटी को ईमान लाने की पादाश में आग में डाला, तो कभी आपके जाहिल माशरे ने लड़कियों की पैदाइश को इस कदर मनहूस तस्वीर किया कि उनके पैदा होते ही जिंदा दरगोर कर दिया जाता था। मोहतरम हज़रात, आज भी उन मासूम दोशीज़ाओं पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं।
او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. صدر محترم اور گرامی قدر سامعین کرام، اس وقت میرا موضوع سخن ہمارے معاشرے کا وہ ناسور ہے جس نے زندگی کی بنیادوں کو ہلا کر رکھ دیا، سینکڑوں ہزاروں گھروں کو تباہ برباد کر دیا اور کتنے ہی جذبات کو مسل کر رکھ دیا. یہ وہ بیماری ہے جسے آپ جہیز کے نام سے یاد کرتے ہیں. میں نے خطبے کے بعد ایک حدیث شریف پڑھی ہے، اس میں حضور پر نور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، جو شخص اپنی عزت حاصل کرنے کے لیے شادی کرے گا تو رب ذوالجلال اسے ذلت کے سوا کچھ نہ دیں گے، اور جو شخص مال کی لالچ میں شادی کرے گا تو اسے فکر و فاقہ اور تنگ دستی کے سوا کچھ نصیب نہ ہوگا. اسلام کے پاس بانو آج ہندوستان کے اندر اور خاص طور سے ہمارے معاشرے میں جہیز ایک ایسا ناسور بن گیا ہے جو ایٹمی ہتھیار سے بھی زیادہ خطرناک اور ہمدرد ثابت ہوتا جا رہا ہے. اس منحوس جہیز کی بنیاد پر ہندوستانی معاشرے میں روزمرہ اخبارات کی رونقیں زار بن کے یہ سرخ کیا سکتی ہیں. فلاں شہر نے اپنے سسرال والے سے اسکوٹر نہ ملنے پر اپنی نئی نویلی دلہن کو جلا دیا. في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص مكية. سورة الإخلاص مكة بنازل ہوئی. اس میں 4 آیتیں اور ایک رکوع. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفلق مكية. سورة فلق مکہ میں نازل ہوئی. اس میں 5 آیتیں اور ایک رکوع. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ پورے وشو کے اندر آج اسلام کے بارے میں لوگوں کا کیا نظریہ ہے، کیا خیال ہے، آپ سب جانتے ہیں، گاہے بگاہے نیوز میں آتی ہے. لیکن بھوپال مدھیہ پردیش کی راجدھانی میں یہ مدرسہ ہے. آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں مدرسے کے طلبا بیٹھے ہیں. حفظ قرآن کیا ہے ایک بچے نے، صرف محض 1 سال کے اندر 30 پارے کو 1 سال کے اندر حفظ کرنا آج کی ڈیٹ میں آسان نہیں ہے. کہ مبارکباد دیتا ہوں میں ان بچوں کو. اب میں ان بچوں کے گارڈن سے جانوں گا، ان سے جانوں گا میں کہ کتنی خوشی ہو رہی ہے اور ان کو کیا فیل ہو رہی ہے. سب سے بڑی بات جو مدرسے کے ناظم ہیں، جو ڈائریکٹر ہیں، جو یہاں کے پرنسپل ہیں، میں ان سے بھی جاننا چاہوں گا کہ 1 سال کے اندر آپ نے 30 پارے کا حفظ کیسے کروایا اور اس کے پیچھے کی راز کیا ہے، بچے کے مائنڈ سیٹ اپ کیا ہے. ہم انہی سے باتوں کو جنتا تک پہنچائیں گے ان بچوں کے لیے اور عوام کے لیے بھی. جنتا سے، عوام الناس سے، بھوپال کے لوگوں سے کچھ گزارش کرنا چاہیں گے؟ بالکل، میری بھوپال کے باشندوں سے، خاص کر کے محلے کے لوگوں سے یہ اپیل ہے کہ جس طریقے سے اس بچے نے 1 سال 4 مہینے کے اندر حفظ کو مکمل کر لیا ہے، اگر یہ بچہ اسکول جاتا تو 1 سال 4 مہینے میں کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا. لیکن اس نے اتنی بڑی مقدس کتاب کو اپنے سینے میں محفوظ کر لیا. اس لیے آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو بھی مدرسے کے اندر بھیجیں اور حافظ قرآن بنائیں تاکہ آپ کی آخرت کے ذریعہ بنے بخشش کا اور دنیا کے اندر بھی سرخ روح ہو. اور اس کے ذریعے سے قرآن سے جڑیں گے تو انشاءاللہ دنیا بھی بنے گی اور آخرت بھی بنے گی. اور بچہ اس وقت اس مہنگائی کے اندر، اس مہنگائی میں 50 بچے کی پرورش کرنا بہت دقت، بہت کٹھن ہوتی ہے. ایسے میں تعاون کا یا لوگوں سے کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی ہاں، ظاہر سی بات ہے کہ آدمی کو اپنا گھر چلانا بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن الحمدللہ یہاں 50 بچے دارالاقامہ میں رہ کر کے تعلیم حاصل کر رہے ہیں، جن کے کھانے پینے کا انتظام پورا مدرسہ کی جانب سے ہوتا ہے. اور یہ ان کے کھانے پینے کا انتظام اللہ ہی کرواتے ہیں. اس میں لوگوں کا تعاون بھی لیتے ہیں، لوگوں کی توجہ بھی ہوتی ہے، اور کچھ صاحب حضرات جو صاحب حیثیت ہوتے ہیں وہ اپنی بچوں کی فیس بھی ادا کرتے ہیں. اس سے یہ ان کے کھانے پینے کا پورا نظام پورا کرتے ہیں. آپ کا نام کیا ہے؟ محمد رافی مرزا. کتنے سال میں حفظ کیا آپ نے؟ 1 سال 4 مہینے کے اندر 30 پارے حفظ کیا. کیسے کرا؟ ہاؤ ٹو فیل؟ کیسے کرا، کیسے ہوا، ذرا بتانا. جی، کب پڑھتے تھے؟ کچھ کہنا چاہو گے؟ یہ عوام جو کھڑی ہے، بھوپال کے لوگ ہیں، اس سے جو میں کچھ کہنا چاہو گے؟ 50 بچے ہیں. اس مہنگائی کے اندر
گھر کے اندر 4-5 نفر ہوتے ہیں تو گھر کے ذمہ دار کو پریشانی آ جاتی ہے جو ہم کیسے بچوں کی پرورش کریں. لیکن یہاں پہ دیکھا گیا کہ تقریباً 50 بچے مدرسے کے اندر ہیں اور اس مہنگائی کے اندر تو گویا کہ پتہ یہ چلا کہ اللہ ہی کی مدد ہوتی ہے ایسی جگہوں پہ. اور جس جگہ پہ 1 سال کے اندر بچہ حفظ قرآن مکمل کرے گا تو ظاہر سی بات ہے کہ اللہ کی مدد شامل حال ہوگی. انہی سے باتوں کے لیے میں MS اختر خان، پربت نیوز، بھوپال، مدھیہ پردیش.